أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في حديث عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ببناء المساجد في الدور وأن تنظف وتتطيب وكما قال عليه الصلاة والسلام. محترم حاضرين، آج کا جو دوسرا جو یا تیسرا ہمارا جو ٹاپک ہے مسجد کے آداب، اس سلسلے میں چند باتیں مختصر، جو وقت بچا ہے مغرب کی اذان کے لیے، اس مختصر وقت میں چند اہم باتیں بتا کر میں اپنی بات کو ختم کروں مسجد کے آداب کے سلسلے میں. بہت سارے آداب بغیر کسی تمہید کے، کیونکہ مسجدوں کی اہمیت اور مسجد بنانے کی فضیلت، یہاں عبادت انجام دینے کی فضیلت کے سلسلے میں ابھی ہم نے بہت ساری باتیں سنی ہیں. میں اصل ٹاپک پر آ کر چند آداب، جو اہم آداب ہیں مسجد کے تعلق سے، وہ بتا کر اپنی بات کو ختم کروں گا. مسجد کے آداب کے سلسلے میں بہت سارے آداب ہمیں بتائے گئے ہیں، جن کا خیال رکھنا ہر مسلمان کے لیے جو ہے ضروری ہے. ان میں سب سے پہلا آداب یہ ہے کہ مسجد کو جب ہم آئیں تو ہمارا لباس جو ہے صاف ستھرا ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین نے اس بات کا حکم دیا ہے، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، سورہ عراف کی آیت، اے بنی آدم عبادت کے ہر موقع پر جسم کی زیب و زینت سے آراستہ رہا کرو. ہم بہت سارے جگہوں پر جاتے ہیں، فنکشنوں میں، بہت سارے تقریبات میں، ہم یہ پورا خیال کرتے ہیں، اور خاص طور سے بڑے لوگوں سے ملنے جاتے ہیں تو پورا خیال کرتے ہیں، نہا دھو کر پاکی صفائی حاصل کر کے عمدہ لباس، عمدہ سے عمدہ لباس پہن کر جاتے ہیں. یہ اللہ کا گھر ہے، یہ دنیا کا سب سے بہترین اور سب سے عمدہ اور اللہ کا پسندیدہ یہ مقام ہے. یہاں پر جو ہیں حسب استطاعت اللہ نے جو طاقت دی ہے، عمدہ سے عمدہ لباس پہن کر آنا چاہیے، خوشبو کا استعمال کر کے آنا چاہیے، اس کی پوری کوشش کریں. ورنہ بعض لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ جن کپڑوں میں سوتے ہیں، جن کپڑوں میں کام کرتے ہیں، اور ایسے لباس پہن کر آتے ہیں جس سے اسلام نے منع کیا ہے، بالکل تنگ لباس جس سے جسم کے نشیب و فراز ظاہر ہوں، اور ایسے کپڑے، ایسے ٹی شرٹس، ایسے پینٹس جس میں جو ہیں بہت سارے ایسی چیزیں لکھی جاتی ہیں جن کلمات سے اسلام نے منع کیا ہے، جس کا پڑھنا، جس کا دیکھنا، جس کا سننا منع ہے، اور ان لباسوں سے بھی جو ہیں ان پر جو باتیں لکھی جاتی ہیں اس سے بھی نماز پڑھنے والوں کی نماز میں بھی کبھی خلل ہوتا ہے، تو ان تمام چیزوں سے، اور کبھی ایسے کپڑے اتنے چست جسم کے بعد اعضا بھی نظر آتے ہیں، اس سے پرہیز کرنا چاہیے. اسی طرح مسجد آنے کے سلسلے میں بہت سارے جو آداب بتائے گئے، اس میں ایک آداب یہ ہیں کہ ہم دعاؤں کا اہتمام کریں. مسجد آنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں ثابت ہیں ان کا خصوصی اہتمام ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو گھر سے نکلتے ہیں بسم اللہ توکل تو علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ دعا پڑھتے ہیں، اور مسجد آنے کے لیے جو خاص دعا بھی ثابت ہیں ابو داؤد اور دیگر کتب حدیث میں، اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی لسانی نورا وفی سمعی نورا، یہ دعا ہے اللہ کے نبی سے، لمبی دعا ہے، اشارہ میں کر رہا ہوں. اس دعا کا اہتمام ہونا چاہیے جب ہم مسجد پہنچیں، اور کوشش کرنا چاہیے کہ ہمارا گھر کہیں بھی ہو، کتنی دوری کے فاصلے پر ہو، وہاں سے آئیں، اور چل کر آنے کی زیادہ فضیلت اگر وقت ہے ہمارے پاس چل کر آئیں. کبھی بہت زیادہ دور ہوتا ہے گھر، چل کر آنے کی وجہ سے جماعت بھی چھوٹ سکتی ہے، تکبیر تحریمہ اور سنت پڑھنے کا موقع نہیں ملتا، تو ہم سوار ہو کر بھی آئیں، جو طاقت اللہ نے دی ہیں، سہولت دی ہیں اللہ نے، اس کا اہتمام کریں، لیکن چل کر آنے کی فضیلت احادیث میں بتائی گئی.
ہر قدم پر جو ہے ایک نیکی ملے گی، ایک گناہ جو ہے مٹایا جائے گا، درجات ہمارے بلند کیے جائیں گے۔ اسی طرح مسجد جب پہنچیں تو دہنا پیر جو ہے مسجد میں رکھ کر، یہ آداب ہیں، مسجد میں دہنا پیر ہونا چاہیے اور دعا پڑھنا چاہیے جو اللہ کے نبی سے ثابت ہیں۔ مختصر جو دعا اللہ کے نبی سے، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اس کے علاوہ دیگر دعائیں ہیں، اعوذ بعزت اللہ، اعوذ ب جو دعا ہے اعوذ بعزت اللہ جی، اعوذ بوجہ الکریم و سبحان، یہ جو دعا ہے اس کا بھی اہتمام جو ہے ہونا چاہیے خاص طور سے۔ اسی طریقے سے مسجد سے ہم جب باہر جائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم انی اسالک من فضلک، اس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ اور جب مسجد آئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ جو بھی مسجد آئیں تو تحیت المسجد جو ہیں پڑھ کر بیٹھیں، جیسا کہ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت ہے صحیح بخاری کی، اس میں فرمایا اذا دخل احدکم مسجد فلیرکع رکعتین قبل ان یجلس، بیٹھنے سے پہلے جو ہیں دو رکعت پڑھ لیں، بلکہ بعض علماء نے اس کو واجب قرار دیا ہے، ورنہ اکثر علماء نے اس کو سنت موقعہ کہا ہے، اس کا خصوصی اہتمام ہونا چاہیے، خاص طور سے ان لوگوں کو جو خاص طور سے عبادت کے لیے آئیں، نماز کے لیے آئے ہوں، قرآن کی تلاوت کے لیے، صرف ہم قضاء حاجت کے لیے آئے تھے یا کسی سے سلام کرنے، ملاقات کے لیے کچھ چیزیں دے کر جانے کے لیے، تو ان کے لیے ضرور نہیں ہے، پھر بھی پڑھتے ہیں تو بہتر ہیں ان کے حق میں، کیونکہ جتنے ہم سجدے کریں گے، نفل نماز جتنی کثرت سے ہم پڑھیں گے، ہمارے اتنے درجے اللہ تعالیٰ جو ہیں بلند فرمائیں۔ اسی طرح مسجد کا ایک ادب یہ بھی ہے کہ جہاں ہمیں جگہ مل جائے وہیں پر بیٹھنا چاہیے، جہاں جگہ مل جائے وہیں بیٹھنا چاہیے، خاص طور سے جمعہ کے وقت۔ آپ نے سنا جمعہ کے جو آداب ہیں مسائل میں، کہ جمعہ میں گردنیں پھلان کر جو ہیں، پھان کر جو ہیں سامنے نہیں آنا چاہیے، جہاں جگہ ہمیں ملتی ہیں، پہلے سب کی یقیناً فضیلت ہے، مقام ہے، لیکن پہلے آنا چاہیے، پہلے آ کے بیٹھنا چاہیے، اگر جگہ ہے آسانی ہم آ سکتے ہیں بغیر کسی کو ڈسٹرب کیے ہوئے، پریشان کیے ہوئے، جگہ ہے تو کوئی بات نہیں، عام حالات ہوئے، جمعہ کا دن ہو، خاص طور سے جمعہ میں منع کیا گیا اس بات سے کہ ہم اس طرح نہ کریں، اور صف اول کی کافی فضیلت آئی، اس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ صحیح ابن خزیمہ کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الصف الاول، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جو ہیں صف اول میں بیٹھنے والوں پر اللہ تعالیٰ جو ہیں رحمتیں نازل کرتے ہیں اور فرشتے ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اسی طرح مسجد کے جو بہت سارے آداب ہیں، مسجد کی پاکی صفائی کا اہتمام ہونا چاہیے۔ شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا، فرماتی ہیں کہ ہم محلوں میں جو ہیں مسجد جو ہے بنائیں اور اسے پاک و صاف رکھیں اور اس میں خوشبو کا اہتمام کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا کہ ہر جگہ جہاں بھی ضرورت ہو مسجد بنائی جائیں، اللہ کے لیے گھر، عبادت کے لیے گھر تعمیر کیا جائیں اور اس کو پاک و صاف رکھا جائیں اور اس میں خوشبو کا خاص اہتمام کرنا چاہیے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کو جو پاک و صاف رکھتے ہیں اور اسی طرح خصوصی طور سے پاکی صفائی کا اہتمام، حتیٰ کہ یہاں سے کچھ کاغذات، کچھ تنکے بھی اٹھاتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں، مجھے ان لوگوں کی نیکیاں بتائی گئیں جو مسجدوں سے جو ہے چھوٹے چھوٹے ذرات، تنکے جو اٹھا کر مسجد کو پاک و صاف کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا اجر و ثواب بھی اللہ کے نبی کو بتایا گیا، بہت بڑا ثواب۔ اسی طرح اور یہ فریضہ صرف مسجد کے ذمہ داران یا صرف مؤذن اور امام کا نہیں، بلکہ ہر ایک کا ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، اس کا مقام ہم نے سنا، اس کا خیال کرتے ہوئے جو ہیں ہر ایک کو کوشش کرنا چاہیے جہاں تک ہو سکے ہم مسجدوں کو پاک و صاف رکھیں۔ خاص طور سے یہاں بیت الخلاء کا مسئلہ ہوتا ہے، بیت الخلاء کا مسئلہ ہے، بعض لوگوں کو شکایت بھی ہے ذمہ داران سے کہ مسجد جو ہے ہماری ضرورت کے لیے نہیں کھولی جاتی۔ کیوں نہیں کھولی جاتی؟ بعض لوگوں کی ان کرتوتوں کی وجہ سے، پان بیڑی سگریٹ کھا کر، گٹکا وغیرہ کھا کر جو ہے بیت الخلاء کو ناپاک گندا کر دیتے ہیں، اور وہاں پتہ نہیں کتنی فرصت ان کو ملتی، کئی چیزیں وہاں لکھی جاتی ہیں، نعوذ باللہ عجیب غریب حرکتیں لوگ کرتے ہیں، اور پانی بھی صحیح استعمال نہیں کرتے، پانی بھی ڈال کے نہیں جاتے صحیح۔ جیسے ہم پسند کرتے ہیں اپنے لیے، وہی چیز دوسروں کے لیے پسند کرنا چاہیے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے دوسرا بھی جو ہے پاک و صاف اس کو حالت میں چھوڑ کر آئیں تو ہم بھی اس کا اہتمام کریں۔ بعض لوگ کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں، اسے پرہیز کرنا چاہیے۔
اسی طرح مسجد کے جو بہت سارے آداب بتائے گئے، ایک یہ بھی ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں یہاں کثرت سے جو ہے جس مقصد کے لیے آتے ہیں، مسجد جو بنائی گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عرابی کے واقعے میں کہا تھا نصیحت کرتے ہوئے کہ یہاں گندگی پھیلانے کے لیے جس نے پیشاب کیا تھا، اللہ کے نبی نے اس کو واضح نصیحت کی، سمجھایا، کہا اس کا ان کاموں کے لیے مسجد نہیں بنائی گئی، بلکہ آپ نے کہا قرآن کی تلاوت کے لیے، ذکر و اذکار کے لیے یہ مسجدیں اللہ کی عبادت کے لیے بنائی گئیں۔ تو یہاں کثرت سے جو ہے نمازوں کا اہتمام ہونا چاہیے، فرض نماز خاص طور سے، البتہ سنتیں ہیں نفل گھر پر ادا کریں زیادہ فضیلت والا عمل ہیں۔ اسی طرح ذکر و اذکار ہیں، تسبیح ہیں، تحلیل ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ کثرت سے پڑھا جائیں، قرآن مجید کی تلاوت کی جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی بیوتن اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال، سورہ نور کی آیت، جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے گھر ہیں جہاں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ یہاں اللہ کا ذکر بلند کیا جائے، اس کی تسبیح بیان کی جائے، اور صبح و شام جو ہے اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کی جائے۔ اور وہ حدیث جو شروع میں نے بتائی، یہاں رہ کر جو لوگ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں ان پر جو ہے اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہیں، ان پر سکینت طاری و نازل ہوتی ہے، فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا ذکر جو ہے اپنے یہاں ان کا ذکر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ اس کے علاوہ مسجد کے جو کچھ ایسے امور ہیں جس کی اجازت دی گئی، ان میں سے چند جائز گفتگو، جو بھی جائز گفتگو ہیں، شرعی مسائل ہیں، دینی مسائل ہیں، اس کو پوچھ سکتے ہیں دوستوں سے، علماء سے، اس سلسلے میں آپس میں جو ہے باتیں کر سکتے ہیں، لیکن دنیاوی باتیں، اپنی تجارت کی باتیں نہیں کرنا چاہیے۔ افسوس کا مقام، افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ بعض لوگ بیٹھ کر بلند آواز سے اور دنیا کی باتیں، اپنے کاروبار کی باتیں کرتے ہیں، یہ مسجد اس لیے نہیں بنائی گئی، اللہ کا ذکر ہونا چاہیے۔ دینی مسائل میں آپ گفتگو کریں لیکن آواز دھیمی ہونا چاہیے۔ اور یہاں حتیٰ کہ اس بات سے منع کیا گیا کہ کوئی نماز پڑھ رہا ہے بازو تو آپ بلند آواز تلاوت بھی نہ کریں، اس کے خشوع خضوع میں جو ہیں خلل ہوتا ہے۔ اور یہاں ہم بیٹھ کر دنیا کی باتیں کریں، اپنی باتیں کریں، جس سے دوسروں کو بھی تکلیف ہو، چاہے تکلیف نہ بھی ہوتی ہو، ہم اکیلے بھی ہوں، تو دنیا کی باتیں نہ کریں، یہ مسجدیں اس لیے نہیں بنائی گئی۔ اسی طرح مباح گفتگو کے علاوہ مسجد میں لیٹنا، مسجد میں حسب ضرورت سونا، یہ بھی جائز ہے، جیسے میں نے کہا، اشارہ کیا تھا اس سے پہلے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کے دور میں جو ہیں مسجد میں سوتے تھے، مسجد میں قیلولہ کرتے تھے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت۔ اسی طرح امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح میں اصحاب صفہ کا ذکر کیا ہے، قبیلے اڑنین ان کا ذکر کیا ہے، اسی طرح صفوان بن امیہ اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سمامہ بن اسال کا جو واقعہ میں نے ذکر کیا تھا، ان کے واقعات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے نقل کیا ہے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ یہ چیزیں جو ہیں ہم مسجد میں کر سکتے ہیں، اس کی اجازت۔ ان کے علاوہ مسجد میں جو ہے حسب ضرورت کبھی کھانا کھا لینا، لیکن افطار کر لینا رمضان میں، سحری کا انتظام، لیکن صفائی کا خیال رکھتے ہیں، صفائی کا خیال رکھتے ہوئے ہم یہاں کھانا بھی کھا سکتے ہیں اور دیگر جو بھی کھانے پینے کی اشیاء ہیں اس کا اہتمام کیا جا سکتا ہے، لیکن پاکی صفائی کا اہتمام ہونا چاہیے۔ اسی طرح مسجد میں جیسے میں نے کہا اس کے کردار کے سلسلے میں، حسب ضرورت جو ہے غیر مسلموں کو مسجد میں آپ لا سکتے ہیں، مسجد میں جو ہے جنازے کی نماز بھی ادا کی جا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو مسجد کے کردار میں نے جو باتیں بتائیں، دارالافتاء، خدا اور جنگ کی تیاری، یہ تمام چیزیں جو ہیں مسجد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دی ہیں۔ کچھ چیزیں ہیں جو مسجد میں جو ہیں نہیں کرنا چاہیے، اسے منع کیا گیا، ان میں جو ہے کچا لہسن پیاز کھا کر جو ہے مسجد میں آنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے کہا جو اس طرح کی چیزیں استعمال کرے، کچا لہسن یا پیاز یا اس طرح کی جو بھی بدبودار چیزیں ہیں، بیڑی، گٹکا، سگریٹ بھی، اسی پر علماء نے قیاس کیا، جس سے بھی بدبو آتی ہیں، لوگوں کو تکلیف ہوتی ہیں، ان تمام چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اسی طرح مسجد میں گمشدہ چیز کا اعلان نہیں کرنا چاہیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا، صحیح مسلم کی روایت مشہور ہے۔ اسی طرح سنن ترمذی کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے بھی منع کیا، مسجد میں کاروبار نہیں ہونا چاہیے، خرید و فروخت نہیں ہونا چاہیے، اگر کوئی کرتا ہے باہر کریں، مسجد کے باہر بالکل، جو کوئی مسجد میں کرتا اس کے احاطے میں، اللہ کے نبی نے اس سے یہ کہا جائے، لا اربح اللہ تجارتک، اللہ تعالیٰ تمہارے تجارت میں برکت نہ دے۔
اسی طرح مسجد میں جو ہیں حدود قائم نہیں کیے جا سکتے، قصاص یہاں نہیں لیا جائے، قصاص نافذ نہیں کیا جائے مسجدوں میں، اس کے لیے خاص جگہ ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی کے دور میں جو ہے خاص جگہ تھی جہاں حدود نافذ کیے جاتے تھے۔ اسی طرح مسجدوں میں جو ہیں بےہودہ اشعار، بےہودہ کلمات اور گندی باتیں، جسے میں نے کہا نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں البتہ اسلام کے دفاع میں، اللہ کی تعریف میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف حمیدہ کی شکل میں جو ہے جو نعت اسلامی جو حدود ہیں اس میں، اس دائرے میں رہ کر پڑھ سکتے ہیں، جیسا کہ حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبی میں بیٹھ کر اشعار پڑھا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے مسجد میں جو ہیں شور شرابہ، جھگڑے، اختلافات اور آواز بلند، جسے میں نے کہا آواز نہیں بلند کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک اہم کام جسے منع کیا گیا، تسبیح۔ تسبیح سے منع کیا گیا کہ ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسری ہاتھ کی انگلیوں میں ڈالا، اس سے منع کیا گیا۔ چاہے ہم جب گھر سے نکلیں، اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ جب تم میں سے کوئی وضو با وضو ہو کر مسجد آتا ہے تو نماز کی حالت میں ہوتا ہے، تو اللہ کے نبی منع کیا اس طرح نہ کرے۔ وہ شبہ کا بین اعصابی، راوی کہتے ہیں اللہ کے نبی نے ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے میں ملا کر آپ نے کہا کہ اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا۔ راوی نے بھی بتایا، پھر جس صحابی نے ذکر کیا، جس تابعی سے، انہوں نے بھی اپنے شاگردوں کو اس طرح جو ہے عمل کر کے بتایا کہ اس طرح کرنے سے منع کیا گیا۔ راستے میں بھی نہ کریں اور مسجد آ کر بھی اس طرح نہ کریں۔ اسی طرح ایک کام اس سے منع کیا گیا، مسجدوں کو زیادہ زیب و زینت، نقش و نگار اور جو ہے بہت زیادہ ایسی چیزوں کا مسجدوں پر خرچ نہ کریں جس میں فضول خرچی اسراف لازم آتا ہے۔ آج بعض مسجدیں ایسی ہیں جہاں دیکھیے بنیادی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی، اور اس کے برعکس بعض ایسی مسجدیں بھی ہیں کہ وہاں پر جو ہے فضول خرچیاں، بڑے بڑے جھومر جو ہیں لاکھوں روپیے کے لگائے، جس سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں، کسی کو کوئی فائدہ نہیں۔ نقش و نگار قالین دیکھیے، لاکھوں روپیوں کے قالین، خالی ٹائلس کا استعمال، ہزاروں روپیوں کے ٹائل جو ہے بیت الخلاء کے لیے بھی استعمال کر رہے ہیں۔ وہی چیزیں اگر ہم، یہ الگ بات ہے کہ آپ کو اللہ نے دیا ہے طاقت زیادہ زیادہ عمدہ طریقے سے مسجد بنائے، لیکن جس میں کسی کا فائدہ نہیں، ایسی چیزوں میں زیادہ خرچ نہ کریں۔ وہیں پہ دیکھیے وہ بڑی بڑی مسجدیں ہیں، لیکن امام کی تنخواہ، مؤذن کی تنخواہ کیا ہے کہ اس کی بنیادی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی، ایسی تنخواہ ہے اور ایسی چیزوں میں خرچ کر رہے ہیں، لائٹوں میں، فلاں فلاں چیزوں میں، اچھے مائک کا انتظام، فلاں بہت ساری چیزیں جو بھی ہوتی ہیں۔ مصلی پڑھنے والے چند ہیں، فینوں پورے مسجد میں فین بھرے ہوئے ہیں، اے سی کا بھی انتظام ہے، بہت ساری چیزیں، لیکن لوگوں کو صحیح فائدہ نہیں۔ جہاں مسجدیں بھر جاتی ہیں وہاں جگہ کا نا کافی ہے، اس کی تعمیر کے لیے کوئی کوشش نہیں کرتا، تو افراط تفرید کے شکار ہیں لوگ، اس سے بچنا چاہیے۔ اسی طرح آخری بات کہ ہم مسجد میں جو ہے اپنی کوئی خاص جگہ مقرر نہ کریں۔ بعض لوگ اس طرح کرتے ہیں، اپنی خاص جگہ نہیں ہوتے ہیں تو بھی کچھ رکھے جاتے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ مسجد سب کے لیے، کوئی کسی کے لیے بکنگ نہیں، جہاں ہم دیگر جگہوں پہ بکنگ کرتے ہیں اپنی جگہ کو، یا ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ہر ایک کا، ہر ایک کو اجازت ہے، کوئی بھی آئے، کہیں بھی نماز پڑھیں، پہلے آئیں۔ اگر ایسا کرنا آپ پہلے آئیں، اچھی بات ہے، پہلے آنا چاہیے۔ اسی طرح بلا کسی شرعی عذر کے جو ہے مسجد میں اذان ہونے کے بعد جو ہے باہر نہیں نکلنا چاہیے، اسے منع کیا گیا۔ انہیں چند باتوں پر اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ مسجد کے جو آداب ہم نے سنے ہیں، کچھ مباح کام اور کچھ ناجائز کام، حرام کام، اللہ تعالی ہمیں جو کام کرنا جائز ہے شرعی دائرے میں رہ کر ان کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائیں، اور جن کاموں سے روکا گیا ہے اللہ تعالیٰ ان کاموں سے بچنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔